بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستو میں آپ کے ساتھ کافی گاڑیوں کے ریویو شیئر کر چکا ہوں، آپ کے ساتھ پہلے بھی کچھ گاڑیوں کے ریویو شیئر کیا جو کہ بی ایم ڈبلیو کی تھیں۔ ابھی آج میں جس گاڑی کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا یہ بی ایم ڈبلیو 7 سیریز ہے، 2004 کا یہ ماڈل ہے اور جسٹ اس نے ابھی تک 1,50,000 کلو میٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کی ہے۔ دوستو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بی ایم ڈبلیو گاڑیاں بہت ہی کمفرٹیبل ہوتی ہیں اور اس گاڑی کی جو فیول کنزمپشن ہے وہ ڈیزل پہ ہے، کنڈیشن بالکل نیو جیسی ہے اور اس کی رجسٹریشن بھی لاہور کے نمبر سے ہو چکی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گرے کلر میں یہ گاڑی موجود ہے اور بہت ہی زبردست کنڈیشن میں موجود ہے۔ 2004 کا یہ ماڈل ہے لیکن اگر آپ اس کی کنڈیشن دیکھیں تو بہت ہی زبردست ہے۔ یو کے سے یہ امپورٹ کی گئی ہے، 3000 cc اس کا ڈیزل انجن ہے اور کافی اچھی گاڑی ہے۔ دوستو اگر آپ اس کے بارے میں مزید معلومات لینا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، تمام چیزیں اس ویڈیو میں آپ کو بتا دی جائیں گی کہ یہ گاڑی آپ کو کتنی قیمت میں اور کہاں سے مل سکتی ہے۔ تو اگر آپ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، گھنٹی کے نشان کو پریس کریے گا تاکہ آنے والی بھی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ دوستو اس گاڑی کا جو ماڈل ہے وہ 2004 کا ہے، 2008 میں یہ یو کے سے امپورٹ کی گئی ہے، 730D اس کا ماڈل ہے اور 3000 cc اس کا انجن ہے، ڈیزل پہ یہ گاڑی آپریٹ ہوتی ہے، لاہور کے نمبر سے رجسٹرڈ ہے، پش سٹارٹ ہے یہ گاڑی اور اس میں کلائمیٹ کنٹرول موجود ہے اور پروجیکشن لائٹس اس گاڑی میں موجود ہیں۔ دوستو اس میں ریئر ایئر کنڈیشن وینٹس بھی موجود ہیں اور اس میں کروز کنٹرول بھی موجود ہے۔ دوستو بہت ہی زبردست یہ گاڑیاں ہوتی ہیں بی ایم ڈبلیو کی۔ اس میں بہت ہی زبردست قسم کا ایک ساؤنڈ سسٹم بھی موجود ہے جس میں کہ 8 سپیکر لگے ہوئے ہیں، سپورٹس موڈ اس گاڑی کا بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد دوستو اس میں 8 ایئر بیگز موجود ہیں، فرسٹ ایڈ کٹ اس میں موجود ہوتی ہے اور 18-inch rims اس میں انسٹالڈ ہیں۔ دوستو بہت ہی زبردست قسم کے اس میں ٹائرز موجود ہیں، یوکوہاما کے ایکسپینسو ٹائرز اس میں لگوائے گئے ہیں اور اس کی جو بیٹری ہے وہ بھی بالکل برانڈ نیو ہے۔ دوستو بہت ہی زبردست کنڈیشن میں یہ گاڑی موجود ہے، انجن اور اس کے جو سسپینشن وغیرہ ہے وہ بھی 100% تک اوکے کنڈیشن میں موجود ہیں۔ اس گاڑی کا پاور سیٹنگ ہے جو کہ 100% اوکے کنڈیشن میں کام کر رہا ہے، ایئر کنڈیشن اس کا بہت ہی زبردست ہے اور اس کا جو اوریجنل پاسپورٹ بک ہے وہ بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ اس کی کمپلیٹ فائل موجود ہے، کمپیوٹرائزڈ نمبر پلیٹس اس پہ موجود ہیں۔ اگر آپ اس گاڑی کو خریدنے میں سیریس ہیں تو اس گاڑی کی جو قیمت مالک نے ڈیمانڈ کیا ہے وہ 28,75,000 روپے ہے۔ گرین سٹی لاہور میں یہ گاڑی موجود ہے اور لاہور کے نمبر سے ہی رجسٹرڈ ہے۔ اگر آپ اس میں انٹرسٹیڈ ہوں تو آپ مالک سے بات بھی کر سکتے ہیں، ان کا کانٹیکٹ نمبر ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ایک لنک میں موجود ہے، لنک پہ کلک کریں گے آپ کے سامنے جو گاڑی کے آنر ہیں ان کا موبائل نمبر آ جائے گا، آپ اس موبائل نمبر پہ کال کر کے ان سے تمام تفصیلات لے سکتے ہیں، اس گاڑی کی آپ آفر بھی دے سکتے ہیں جو بھی آپ دینا چاہیں۔ کوشش کیا کریں کوئی بھی گاڑی خریدتے وقت اچھی طرح ویریفیکیشن کیا کریں، ہمارا کسی بھی گاڑی کے مالک کے ساتھ کوئی ڈائریکٹ رابطہ نہیں ہوتا تو اپنے مکمل طور پہ ویریفیکیشن لازمی کر لیا کریں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔